السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. آج ہم پڑھیں گے حضرت ام عطیہ کے بارے میں. آپ میں سے کوئی حضرت ام عطیہ کے بارے میں جانتا ہے؟ اس کو پڑھے بغیر بتائیے، کبھی ان کا نام سنا آپ نے؟ کیا شاباش، حضرت زینب کو غسل دینے والی خاتون، ٹھیک ہے، اس حدیث میں آتا ہے ام عطیہ کا نام. اور انہوں نے خواتین سے متعلق احادیث روایت کی ہوئی ہیں. انصاری خواتین میں سے تھی. اور کچھ، ایک اور بہت مشہور روایت ہے ان سے، عیدگاہ میں عورتوں کو لے جانے کے لیے جو احادیث انہوں نے روایت کی ہیں. بالکل صحیح ہے آپ کی بات. چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدہ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا نام نصیبہ بنت کعب انصاریہ اور کنیت ام عطیہ تھی. مورخین نے چار خواتین کا ذکر کیا ہے جن کا نام نصیبہ یا نصیبہ سے ہے، جن میں سے دو نصیبہ ہیں اور دو نصیبہ ہیں. دو کیا ہیں؟ نصیبہ نون کے پیش کے ساتھ، اور دو سیدھا سیدھا نصیبہ. یہ نصیبہ ہیں، نصیبہ نہیں ہیں. نصیبہ کے نام سے بھی ایک مشہور صحابیہ ہیں، وہ کون ہیں؟ ان کی کنیت کیا ہے؟ ام عمارہ. جی، ان کا نام بھی نصیبہ ہے، تاریخ میں بہت مشہور ہیں، جنہوں نے جنگ احد میں حصہ لیا تھا. جی، وہ نصیبہ ہیں. اور یہ ام عطیہ جو ہے، یہ نصیبہ ہیں. اور نصیبہ کا معنی ہوتا ہے شریف التبع، مشہور حسب نسب والی، نسب والی خاندانی عورت جسے کہہ سکتے ہیں. حسب نسب والی شریف التبع. اب یہ جب ہم الفاظ پڑھتے ہیں اور اگر ان کے میننگ ہمیں سمجھ آتے ہوں تو پھر ہمارے سامنے ایک دم شخصیت بھی ایک پکچر بننے لگتی ہے نا. ان کے والد کا نام حارث تھا. ایک اور روایت میں نام والد کا حارث بتایا گیا. انصار کے قبیلے ابو مالک بن نجار سے تعلق رکھتی تھی. یہاں انہوں نے والد کا نام کعب بتایا، ہو سکتا ہے کہ وہ دادا ہوں، لیکن بنو نجار سے تعلق رکھتی تھی. انصار کے جو مشہور ٹرائب تھے ان میں سے ایک بنو نجار تھے. اسلام قبول کرنے کے حوالے سے سبقت لے جانے والی عالمہ فاضلہ خواتین میں سے تھی، یعنی بہت پہلے سے اسلام قبول کر لیا تھا. کہتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے ہی اسلام لانے والوں میں سے تھی. ہجرت سے پہلے مدینہ میں کس نے اسلام کی تبلیغ کی تھی جس کی وجہ سے بہت سے لوگ مسلمان ہوئے تھے؟ مصعب بن عمیر. ٹھیک ہے. انہوں نے خیر القرون میں زندگی بسر کی. جس زمانے میں سید البشر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی وہ بلا شبہ بہترین زمانہ تھا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ای الناس خیرن، سب سے اچھے لوگ کون ہیں؟ فقال انا والذین معی، فرمایا میں اور وہ جو میرے ساتھی، یعنی صحابہ کرام. ثم الذین علی الاثر، پھر جو ان کے پیچھے آئیں گے. ثم الذین علی الاثر، پھر جو ان کے پیچھے آئیں گے، جو ان کے نقش قدم پہ چلیں گے. ایک اور روایت میں کیا آتا ہے، ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. اور یہ کون ہیں؟ یہ تین جو خیر القرون ہیں ان میں سے ایک قرن صحابہ کا ہے، دوسرا تابعین کا، اور تیسرا تبع تابعین کا ہے. تو ان کو بہترین امت کہا جاتا ہے، یعنی کہ امت کے بہترین لوگ. سیدہ ام عطیہ رضی اللہ عنہا نے بہت سی احادیث کو سننے کا شرف حاصل کیا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. انہوں نے طلب حدیث میں محنت کی، یہاں تک کہ حدیث کو روایت کرنے کا اعزاز حاصل کیا. اور یہ کتنا بڑا شرف ہے جو انہوں نے حاصل کیا، اور یہ کس قدر بلند فضل ہے جو انہیں ملا. سیدہ ام عطیہ ان جلیل القدر انصاری خواتین میں سے تھی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کرنے کا اعزاز حاصل کیا، اور پھر اسلام قبول کرتے وقت کیے گئے عہد کو پورا بھی کیا. امام نسائی نے سیدہ ام عطیہ سے بیان کیا ہے، وہ کہتی ہے کہ جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کا ارادہ کیا تو میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جاہلیت میں ایک عورت نے میرے ساتھ تعاون کیا تھا. یہ بھی ذرا ترجمہ تھوڑا سا درست نہیں، اس میں
اسعدتنی کا لفظ آتا ہے جس کا معنی ہے کہ اس نے دور جاہلیت میں نوحہ کرنے میں میری مدد کی تھی. نوحہ, نوحہ کیا ہوتا ہے؟ بین, بین کرنے میں, ٹھیک ہے. یعنی خالی تعاون نہیں ہے کوئی کہ کھانا پکانے میں تعاون کیا یا کسی اور کام میں تعاون کیا, ایسا نہیں ہے. یہ اس زمانے میں جب کسی کا کوئی بچہ فوت ہو جاتا یا شوہر فوت ہو جاتا تو عموماً ساری عورتیں مل کر اس کے ساتھ کیا کرتی؟ بین کرتی. کبھی آپ نے یہ منظر دیکھا ہے کہیں؟ اس کا مطلب ابھی تک یہ چل رہا ہے. کیا کرتے ہیں اس میں؟ ہاں اور کچھ بول بھی رہی ہوں گی جی. بعض وقت ہاتھ اونچے کر کے روتی ہیں, بعض وقت گلے لگ کے روتی ہیں. تو کسی کی وفات پر رونے کی تو اجازت ہے, آنسو جتنے مرضی کوئی بہائے, لیکن رونے کے ساتھ چیخے مارنا یا گریبان نوچنا یا بال نوچنا یا ٹکرے مارنا یا پھر منہ سے کچھ بول کے رونا, یہ تمام چیزیں منع ہیں. اور یہ دور جاہلیت کی یاد ہے, اس سے خاص طور پر منع کیا گیا ہے اور اس کی سزا بھی بہت سخت بتائی گئی ہے. اس عورت کو قیامت کے دن کیا پہنایا جائے گا؟ گندھک کا لباس, جی, خارش کا کرتا اور گندھک کا پاجامہ شاید. جی, آپ میں سے کوئی ہاتھ کھڑا کر رہا تھا بین کے بارے میں؟ گاؤں میں کسی کی وفات ہوئی تھی تو وہاں پہ میں گئی تھی, تو وہ میرے لیے بہت حیرت والی بات تھی کہ جیسے باری لگی ہوئی تھی نا, تو ایک خاتون آئی اور انہوں نے کہا کہ میں بوڑھی ہوں اور مجھے پہلے دے دو وقت تاکہ جو ہے میں پہلے بین کر لوں, پھر میں تھکی ہوں, پھر میں بیٹھ جاؤں گی تو اٹھا نہیں جائے گا. تو وہ میرے لیے اتنا حیرت انگیز تھا کہ یعنی یہ کوئی ایک فرض ہے جس کو پورا کرنا ضروری ہے. یعنی اس کو باقاعدہ ایک دین کی طرح دیتے ہیں, اور پھر جب اس خاندان کا کوئی فوت ہوتا ہے تو ان کو اسی طرح جیسے بچے کے پیدائش پہ یا شادی کے موقع پر وہ کچھ لینا دینا ہوتا ہے نا, لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے, فلان اتنا دیا اتنا دیا, تو پھر جب ان کی شادی ہوتی تو وہ پھر لسٹیں نکالی جاتی کیا دیا تھا. یہ میں نے خود دیکھا ہوا ہے کہیں, تو وہ پھر واپس اتنا لوٹاتے ہیں. تو خوشی کے موقع پر بھی لیا ہوا واپس دیا جاتا ہے, اور اسی طرح فوتگی کے موقع پر بھی جو بین کیا جاتا ہے اس کو بھی لوٹایا جاتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم. ہماری فیملی میں بھی اسی طرح ہے, جو جتنا زیادہ اونچا روتا ہے وہ اتنا زیادہ محبت کا گویا اظہار کر رہا ہوتا ہے. ہمارے گاؤں میں بھی یہ بہت زیادہ ہے. عورتوں کو تو اکثر دیکھا گیا ہے, میں نے مردوں کو بہت زیادہ بین کرتے دیکھا ہے. ہاں جی, اور میری اتنی حیرت ہوئی. یہاں کسی گاؤں میں کسی کی ڈیتھ ہوئی تھی, ہمارے جاننے والے تھے, ان کی والدہ کی ڈیتھ تھی, سات بھائی تھے. جب جنازہ اٹھانے سے پہلے انہوں نے کہا بیٹوں کو بلا لو. پہلے عورتوں نے خوب بین کیا اور مردوں نے ایک دوسرے کو پکڑ کے نا جھوم جھوم کے باقاعدہ جیسے عورتوں نے کیا تھا ویسے کیا. لیکن پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی کہ جب وہ جنازہ چلا گیا تو میں نے اسے کہا اچھا میں دعا کراتی ہوں. اور میں نے ساری حدیثیں میرے قرآن پہ جو لکھی ہوئی تھی میں نے ان کو بتائی, تو جو عورت سب سے زیادہ لگا رہی تھی نا وہی سب سے زیادہ توبہ توبہ لگی تھی الحمدللہ. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ بتانا بھی چاہیے نا, یعنی آسان طریقے سے. اس کے بعد اس کو بھی مارتی تھی اور خود کو بھی مارتی اور کہتی کہ تم بھی مر جاتی تو اچھا تھا. کس قدر جہالت ہے. اس کا علاج کیا ہے اس بیماری کا؟ جہالت کی بیماری کا کیا علاج ہے؟ علم کو عام کرنا اور لوگوں کو بتانا اور پوری ہمدردی سے بتانا, کیونکہ دنیا میں بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں. رو رو کے نڈھال ہو کے تو پھر آپ اس کے بعد کریں گے کیا. اور دوسری طرف یہ ہے کہ آخرت میں چونکہ اس کے اوپر وعید آئی ہے, پکڑ کی بات ہے, تو اس لیے اس سے بچنا نہایت ضروری ہے. اور مردوں کے نسبت چونکہ عورتیں زیادہ کمزور دل کی ہوتی ہیں اور پھر وہ بعض اوقات ایکسپریسو بھی زیادہ ہوتی ہیں, بولتی بھی زیادہ ہیں, تو وہ پھر روتے وقت بھی ساتھ ساتھ بولتی ہیں, تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا لازم ہے. جی, گندک ہوتا سلفر, اور آپ نے دیکھو کہ جن لوگوں کو اسکن الرجی ہوتی ہے وہ سلفر کے پانی میں نہاتے بھی ہیں. ایسے چشموں پہ نہاتے ہیں جن کے اندر نیچرلی سلفر کی آمیزش ہوتی ہے جس ٹریٹمنٹ کے طور پر. اور یہاں پر کیا ہے کہ یہ الٹا خارش کرے گا نا پھر, وہ یعنی وہی کوانٹیٹی اتنی ہوگی کہ مزید تکلیف کا باعث بن جائے گا. آگ بھی جلدی پکڑتا ہے. لک نہیں ہوتی, جیسے لک کا نام سنا ہوگا جب سڑکوں پہ ڈالی جا رہی ہوتی ہے,
بہت گندی سمیل ہوتی ہے اور آگ بھی پکڑتی ہے اور اس سے گرمی اور بھڑکتی ہے. السلام علیکم استاد. وعلیکم. ایک کوسچن وین میں آ رہا ہے کہ آپ نے کہا ہے کہ بین لوگ کرتے ہیں, تو یہ جو اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے تو جو کوئی آ رہا ہے وہ جو قریبی ہے اس کے گلے لگ کے تو روتے ہیں, تو وہ بھی نہیں ہونا چاہیے؟ گلے رکھ کے اونچی آواز میں نہیں رونا چاہیے, وہ سسکیاں لے سکتے ہیں, آنسو بہہ سکتے ہیں, لیکن منہ سے کچھ نہیں نکلنا چاہیے ایسی بات جو اللہ کو ناراض کرنے والی. تو جو بھی استاذہ آتا ہے وہ مطلب جیسے کوئی ایک عورت بیوہ ہو گئی تو اس کے ساتھ رو رو کے رات تک تو وہ اس کا نروس بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے. بالکل, اسی لیے منع کیا گیا نا ایسی چیزیں. تو روایات میں یہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بھیجا تھا ان عورتوں کی بیعت لینے کے لیے, اور انصار کی سب خواتین کو ایک گھر میں جمع کیا گیا تھا اور وہاں ان سے بیعت لی گئی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جا کے پیغام دیا اور وہ ساری شکے مینشن کی جو اس بیعت کا حصہ تھی, اور ان میں سے آخری حصے میں یہ نوحے کے بارے میں تھا. جب وہ بیان کر رہے تھے کہ ان ان باتوں پر تم کو عہد کرنا ہوگا, تو یہ اس میں سے اٹھی اور کہنے لگی کہ ذرا ٹھہر جائیں, میں ابھی بیعت نہیں کر سکتی, میں ذرا اپنی باری پوری کر کے آ جاؤں, اس کے بعد آ کے بیعت کروں گی. یعنی کمٹمنٹ آپ دیکھیں, دور جاہلیت میں جہاں ان کے اندر بہت خامیاں تھیں لیکن یہ واقعی بہترین لوگ تھے کہ جو بات کے سچے اور اپنے وعدے کے پکے تھے. تو اس وقت اٹھی اور کہنے لگی کہ میں اب اس کی مدد کرنے کے لیے جا رہی ہوں, میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر بیعت کروں گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی, اور اس روایت میں آتا ہے کہا ٹھیک ہے جاؤ اس کا ہاتھ بٹاؤ. کہتی ہیں کہ میں گئی اور اس کا ہاتھ بٹایا, یعنی اس کی بیان کرنے میں مدد کی, پھر آئی اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. اور پھر یہ ہے کہ اب اس سے بعض لوگوں نے بیان کے جواز پر بھی بات کرنے کی کوشش کی کہ حضرت ام عطیہ کو آپ نے کچھ نہیں کہا اور ان کو روکا نہیں اور ان کو کہا اچھا تم اپنا تعاون جو کرنا کر کے آ جاؤ. تو اس پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ نمبر ایک بالکل ابتدائی دور تھا, نمبر دو صرف ان کے لیے ایک ایکسپشنل اجازت تھی, لیکن حضرت ام عطیہ کا جب اپنا بیٹا فوت ہوا تو اس موقع پر تیسرے دن, یہ روایت بھی آپ نے سنی پڑی ہوگی, تیسرے دن یہ اٹھی اور انہوں نے اچھے کپڑے پہنے اور خوشبو لگائی اور لوگوں سے کہا کہ مجھے اس کی حاجت نہ تھی, لیکن میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے کہ کوئی عورت شوہر کے سوا کسی اور کے لیے تین دن سے زیادہ سوگ کرے. تو یہ حضرت ام عطیہ کا آخری عمل خود پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے پھر بعد میں ایسا کوئی کام نہیں کیا, صرف وقتی طور پر اس وقت انہیں اس کی رخصت دی گئی. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تعلیم دینے کا انداز تھا وہ بہت نیچرل تھا, اور لوگوں کو ایک دم زبردستی پکڑ کے اور اس وقت جبکہ وہ تیار بیٹھی ہیں یا ان کا دھیان ادھر لگا ہوا تو ان کو زبردستی نہیں روکتے, اس وقت ان کو گنجائش دے دیتے اور بعد میں پھر روک دیا جاتا ہے. آپ کو یاد ہے کہ بیعت کے الفاظ کیا تھے؟ سورۃ الممتحنہ میں ہے, کیا کیا ہے اس میں؟ نمبر ایک, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی, اور کیا نہیں کریں گی؟ چوری نہیں کریں گی, ولا یسرقنا, اور زنا نہیں کریں گی, ولا یزنینا, اور اپنے اولاد کو قتل نہیں کریں گے, ولا یقتلنا اولادہن, اور کسی پر بہتان نہیں لگائیں گی, ٹھیک ہے, اور ولا یاسینا کفی معروف, اور معروف میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی. جب یہ بات ہوئی تو اس پر ام عطیہ نے ہی سوال کیا کہ اس کا کیا مطلب ہے کہ معروف میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی, تو بتایا گیا کہ نوحہ اور بین نہیں کریں گی. جب انہوں نے کہا کہ اچھا میں پہلے اپنی باری پوری کر رہا ہوں پھر آ کے وعدہ کرتی ہوں, ادھر ادھر کا وعدہ پورا کر لوں پھر یہ وعدہ کرتی ہوں. بہرحال یہ تھی ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں ان کا آنا جانا تھا اور تحائف کا تبادلہ بھی ہوتا. سید ام عطیہ ازواج مطہرات کے پاس اکثر و بیشتر ملاقات کے لیے آیا کرتی تھی, انہیں اہل بیت اور ازواج مطہرات کے ساتھ خاص تعلق تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے انصار کی خواتین کے ساتھ اچھے روابط تھے, یعنی ان کی میل ملاقات تھی, وہ ان کی غمی اور خوشی میں شریک ہوتی, انہیں تحائف دیتی اور ان سے تحائف قبول بھی کیا کرتی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو انصار خواتین میں بڑا بلند مرتبہ حاصل تھا, اور نصیبہ بنت کعب کو بھی سیدہ عائشہ کے ہاں خصوصی مقام اور مرتبہ حاصل تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام عطیہ کی طرف سے ملنے والے تحائف سے خوش ہوتے.
ام عطیہ سے مرویہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس تشریف لائے اور آپ نے پوچھا کیا تمہارے پاس کوئی چیز ہے، یعنی کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے کہا ام عطیہ کے ہاں جو صدقے کی بکری آئی تھی اس کا گوشت انہوں نے بھیجا ہے، اس کے سوا اور کچھ نہیں۔ آپ نے فرمایا یہ گوشت اپنی جگہ پہنچ گیا۔ اب یہ روایت بھی یہاں ادھوری ہے کچھ، اس میں حقیقت یہ ہے اس بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس صدقے کی بکری بھیجی تھی جس کو انہوں نے ذبح کیا اور اس میں سے پھر کچھ حصہ آپ کو واپس بھیجا، تو آپ نے اس کو قبول کر لیا۔ اس کا کیسے جواز بنتا ہے؟ وہ تو صدقے کی بکری تھی، تحفہ تھا، یعنی صدقہ اپنی جگہ پہنچ گیا، جس کو دیا گیا اس کو لگ گیا۔ اب مثلا ایک شخص غریب ہے، فقیر ہے، اور وہ صدقے کے پیسوں سے اپنی بیٹی کی شادی کر رہا ہے اور اس میں وہ چائے بسکٹ کھلا رہا ہے سب کو، اور اس شادی پہ اس نے آپ کو بھی بلا لیا، تو اب آپ وہاں بیٹھے ہیں کہ مجھ پہ تو صدقہ نہیں لگتا، تو میں چائے پیوں کہ نہ پیوں؟ ایسی سچویشن آ جاتی ہے نا کہ بعض اوقات آپ کو کسی انتہائی غریب فقیر کے پاس کھانا کھانا پڑ جاتا ہے اور اس فقیر نے وہ کھانا مانگ تانگ کے اکٹھا کیا ہوتا ہے، تب آپ سوچتے ہیں یہ تو صدقہ ہے۔ تو وہ صدقہ کب تک صدقہ تھا؟ جب تک وہ مستحق کے پاس گیا، یعنی مستحق کے لیے صدقہ تھا، لیکن مستحق نے لینے کے بعد اپنی ملکیت میں لے لیا، جب اس کے بعد اس نے آگے جب کسی کو دیا تو وہ تحفہ ہو گیا، وہ صدقہ نہیں رہا۔ ٹھیک۔ ام عطیہ نے جہاد میں بھی شرکت کی۔ سیدہ ام عطیہ صرف علم کے سر چشموں ہی سے سیراب نہیں ہوتی تھی بلکہ جہاد میں بھی بہت دلچسپی لیتی، یعنی عملی میدان میں بھی جاتی۔ ام عطیہ فرماتی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 7 جنگوں میں حصہ لیا۔ میں مجاہدین کے لیے کھانا تیار کرتی، زخمیوں کا علاج کرتی اور مریضوں کی دیکھ بھال کرتی تھی۔ سیدہ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے فرائض کو خوب اچھی طرح جانتی تھی اور فرائض کی ادائیگی میں کبھی کوتاہی نہ کرتی۔ جب ام عطیہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ زینب کی وفات کا علم ہوا تو وہ تعزیت کے لیے ان کے گھر گئی۔ جو خواتین سیدہ زینب کو غسل دینے کے وقت حاضر تھی ان میں سیدہ ام عطیہ بھی تھی۔ آپ نے میت کو غسل دینے کا طریقہ بتایا۔ سیدہ ام عطیہ نے وہ طریقہ بیان کیا تاکہ میت کو غسل دینے کا سنت کے مطابق طریقہ لوگوں کے علم میں لایا جا سکے، یعنی انہوں نے وہ حدیث آگے روایت کی۔ بخاری میں آتا ہے سیدہ ام عطیہ انصاریہ رضی اللہ عنہا سے ایک روایت منقول ہے، فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی زینب فوت ہوئی، یاد رکھیے کہ حضرت زینب 8 ہجری میں فوت ہوئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور ہمیں فرمایا اسے 3, 5 یا زیادہ مرتبہ غسل دینا، یعنی پانی بہانا اس پر، 3, 5 یا زیادہ مرتبہ، یعنی تاک تعداد میں پانی میں بیری کے پتے ملا لینا۔ ابال لینا کا لفظ حدیث میں نہیں آتا بخاری میں، اس کو بھی کریکشن کر لیجئے، بیری کے پتے ملا لینا، اور آخری مرتبہ پانی میں کافور ملا لینا، یعنی اسی بیری والے پتوں میں نہیں کافور ڈال دینا، یعنی الگ رکھا ہوگا۔ پہلا تو کیا ہوگا، یعنی ایک دفعہ نہلایا، دو دفعہ، تیسری دفعہ، تو اس وقت بیری کے پتوں کے پانی سے، یعنی جیسے صابن یا باڈی واش مثلا اس کے طور پر، اور پھر جب وہ پانی بہا چکے تو آخری بار کافور ملا پانی، وہ ایک طرح سے خوشبو کے لیے۔ پھر فرمایا جب تم غسل دے کر فارغ ہو جاؤ تو مجھے بتا دینا، اور کہا ہی جاتا ہے کہ آپ پردے کے پیچھے سے انسٹرکشن دے رہے تھے کہ کیسے نہلانا ہے تاکہ سنت طریقہ لوگوں میں رائج ہو جائے۔ ایک روایت میں بھی آتا ہے کہ انہوں نے حضرت زینب کی بہن ام کلثوم، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور بیٹی کو بھی غسل دیا تھا۔ تو اب آپ دیکھیے کہ ایک طرف یہ احادیث روایت کرتی ہیں، ان سے تقریباً 41 احادیث روایت ہے، 41 علم کے میدان میں، دوسری طرف غزوات میں جا رہی ہیں، اور تیسری طرف میت کو غسل دے رہی ہیں۔ تو اس سے کیا بات سمجھ آتی، کیا سمجھ میں آتا؟ نیکی کے کاموں میں سبقت لے جانی چاہیے، پیچھے نہیں رہنا چاہیے، اور کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے، جس میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو مہارت دی ہو، ہمت دی ہو، جو آپ کر سکتے ہو۔ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ ہم نے غسل دے دیا ہے، یعنی غسل سے فارغ ہو چکے ہیں، تو آپ نے اپنی قمیص ہمیں دی اور فرمایا کہ کفن میں اس کو بھی شامل کر لینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خواتین کو میت کو غسل دینے کا طریقہ بتاتے ہوئے فرمایا کہ پہلے جسم کے دائیں طرف کو غسل دینا اور وضو کے اعضاء کو پہلے دھونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں طرف سے آغاز کی تاکید کیا کرتے تھے، یعنی ہر چیز دائیں طرف سے۔
سیدہ ام عطیہ رضی اللہ عنہا سے مروی احادیث کا بخاری میں منقول ہونا ان کے فضل اور شرف کو اجاگر کرتا ہے. سیدہ ام عطیہ احادیث کے راویوں کے مابین بلند مرتبے پر فائز تھی. بخاری اور مسلم میں ان کی احادیث منقول ہیں. صحابہ کرام میں سیدنا انس بن مالک اور تابعین میں سے محمد بن سیرین نے ام عطیہ سے احادیث روایت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. صحابہ میں سے کس نے روایت کی؟ حضرت انس سے. چھوٹے صحابہ میں سے تھے نا وہ. اور تابعین میں سے محمد بن سیرین نے ان سے احادیث روایت کرنے کا شرف حاصل کیا. ام عطیہ سے عورتوں کے جنازے کے پیچھے جانے کے ممانعت کے بارے میں بھی روایت حدیث کی 6 مشہور و معروف کتابوں میں منقول ہے کہ عورتیں جنازے کے پیچھے جا سکتی ہیں یا نہیں. تو کیا ہے اس بارے میں حکم؟ نہیں جانا چاہیے. اس روایت کو امام مالک نے بھی روایت کیا ہے. بصرہ میں سیدہ ام عطیہ کی وفات. اپنی عمر کے آخری حصے میں وہ بصرہ تشریف لے گئی. کہا جاتا ہے کہ ان کا ایک بیٹا کسی جہاد میں گیا ہوا تھا, وہاں سے واپسی پر بیمار ہو گیا اور بصرہ میں ہی رہ گیا کیونکہ بیمار ہو گیا. جب اس کی بیماری کی خبر انہوں نے سنی تو یہ مدینہ سے بصرہ کی طرف روانہ ہو گئے, لیکن ان کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی وہ فوت ہو گیا, یعنی پہنچ نہیں سکی. اور وہاں جا کر انہوں نے قصر بنی خلف میں رہائش اختیار کی. ان کے گھر صحابہ کرام اور تابعین مسائل دریافت کرنے کے لیے تشریف لاتے. جو بھی حدیث رسول سننے کا خواہش مند ہوتا وہ حاضر ہوتا. وہ اپنی وفات تک احادیث روایت کرنے میں مصروف رہی. کہا جاتا ہے کہ 70 ہجری تک زندہ رہی تھی, 70 ہجری تک. انہوں نے حضرت عمر سے بھی احادیث روایت کی اور پھر حضرت انس, محمد بن سیرین, حفصہ بن سیرین, اسماعیل بن عبد الرحمن, مالک بن عمیر ان کے راویوں میں سے ہیں, ان کے شاگردوں میں سے ہیں, یعنی انہوں نے ان سے احادیث روایت کی ہیں. ان کے بیٹے کی وفات کا ذکر ہوا ہے ابھی, اور محمد بن سیرین ہی کہتے ہیں کہ ام عطیہ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا. انتقال کے تیسرے دن انہوں نے سفرہ خلوق, ایک قسم کی زرد خوشبو جس میں کلر بھی تھا, وہ منگوائی اور اسے اپنے بدن پر لگایا, یعنی ایک طرح سے میک اپ بھی کیا, اور کہا کہ ہمیں شوہر کے علاوہ کسی دوسرے پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرنے سے منع کیا گیا ہے. تو کیا 3 دن میں ان کا غم ختم ہو گیا ہوگا؟ لیکن انہوں نے کیا کیا؟ سنت کی پیروی کی غم کے باوجود. یہ کیوں ضروری ہے؟ بعض لوگ یہ کہتے ہیں ہاں وہ تو اور لوگ ہوں گے, ہم نہیں کر سکتے یہ. تو ان میں اور ہم میں کس چیز کا فرق ہے پھر؟ وہ اور کیوں ہیں اور ہم اور کیوں ہیں؟ کیا ہم ایک امت نہیں ہیں؟ بالکل. جب آپ نے سبمٹ کر لیا, اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین, تو پھر یہ باتیں بالکل بیکار قسم کی ہیں کہ وہ اور لوگ تھے اور ہم اور لوگ ہیں, وہ کر سکتے ہیں ہم نہیں کر سکتے, ہمارا اتنا ایمان نہیں. بھی کیوں نہیں بڑھاؤ اپنا ایمان, اس کو بڑھانے کی فکر کرو, کوئی طریقہ اختیار کرو, یہ تو کوئی ایکسکیوز نہیں. شاباش, انہوں نے اس بات کو پروو کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے والدین, اولاد اور ہر ایک سے زیادہ ہے, کیونکہ آپ کا حکم ایک طرف اور بیٹے کا غم دوسری طرف. عمل وہ ہوگا جو آپ نے پسند کیا اور جس کا آپ نے حکم دیا. ہمارے لیے کیا سبق ہے اس میں؟ آپ دیکھیں کہ جب ایسے کوئی مواقع ہوتے ہیں تو ہم کیوں عمل میں پیچھے رہ جاتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں لوگوں کا خوف ہوتا ہے کہ لوگ باتیں بنائیں گے, لوگ کہیں گے دیکھو اس کو کیا ہو گیا. حتیٰ کہ یہاں تک لوگوں نے اس چیز کو اپنے لیے مشکل بنا دیا ہے کہ اس سال میں نہ عید مناتے ہیں پھر, نہ کسی کی شادی کرتے ہیں, بلکہ شادی کو کینسل کر دیتے ہیں اگر کسی کی فکس ہوئی بھی ہو, اور ایک مصنوعی خول جو ہے غم کا وہ چڑھائے رکھتے ہیں اور ایک ایکسکیوز بنا لیتے ہیں کچھ نہ کرنے کی, ساری ذمہ داری پسے پشت ڈال دیتے ہیں. جی آپ فرمائیے. بالکل, یعنی 4 نعمتیں نظر نہیں آ رہی, ایک جو نہیں ہے تو اس پر ناراضگی زیادہ ہے, اس پر غم زیادہ ہے, تو اس وقت عقل بھی نہیں اس بات کو مانتی نا. بالکل, میں یتق اللہ یجعل له مخرجا, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس سے نکلنے کا راستہ بھی بنا دیتے ہیں. پھر آپ دوسری روایت دیکھیے. ام عطیہ کہتی ہیں کہ ہمیں عید کے دن عیدگاہ جانے کا حکم تھا,
حتیٰ کہ ہم کنواری لڑکیوں کو بھی ان کے پردے سے نکالتے اور حیض والیوں کو بھی، تو یہ سب لوگوں کے پیچھے رہتی. جب مرد تکبیر کہتے تو یہ بھی کہتی، جب وہ دعا کرتے تو یہ بھی کرتی، اس دن کی برکت اور پاکیزگی حاصل کرنے کی امید رکھتی. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ وہ غم کا موقع ہے اور یہاں خوشی کا موقع ہے، وہاں بھی اتباع ہو رہی ہے اور یہاں بھی اتباع ہو رہی ہے. جی شابش. یعنی عام طور پر جینڈر ڈسکریمنیشن کی بات ہوتی ہے اور پھر یہ کہ بہت سی چیزوں میں عورتیں اس وجہ سے اجر سے پیچھے بھی رہ جاتی ہیں، یہاں اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عمل کے میدان میں دونوں کے لیے راہیں کھلی ہیں. پھر ان کی شخصیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعی بہت محبت تھی. ایک تو انہوں نے جو عملی ثبوت دیا، دوسرا جب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتی تھی تو ضرور کہتی بی ابا، میرا باپ آپ پر قربان ہو جائے. بی ابا حفصہ بنت سیرین کہتی ہیں جو ان کی شاگردہ تھی، ام عطیہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتی تو ضرور کہتی بی ابا، میرا باپ آپ پر فدا ہو جائے. میں نے کہا کیا آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے اور ایسے بات سنی ہے، یعنی عید کے دن عورتوں کے باہر نکلنے کی. کہنے لگی بی ابا، آپ نے فرمایا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالغ اور پردہ نشین حتیٰ کہ حیض والی عورتیں بھی باہر عید کے لیے جائیں اور نماز عید اور مسلمانوں کی دعا میں شریک ہوں، البتہ حیض والی عورتیں نماز والی جگہ سے الگ رہیں. تو یہ حدیث جب انہوں نے روایت کی تو اس وقت بھی یہ الفاظ ادا کیے. ان کے شوہر کے بارے میں آتا ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 12 غزوات میں شریک ہوئے تھے اور یہ خود 7 میں. عملی میدان کے علاوہ تعلیمی میدان میں خصوصاً عورتوں سے متعلق جو مسائل ہیں ان پر ان کی نظر تھی. ام عطیہ کہتی ہیں کہ ہمیں کسی میت پر 3 دن سے زیادہ سوگ کرنے سے منع کیا جاتا تھا، لیکن شوہر کی وفات پر 4 مہینے 10 دن کے سوگ کا حکم تھا. ان دنوں میں ہم نہ سرما لگاتی، اب یہ سن لیجئے، نہ سرما لگاتی نہ خوشبو، اور عصب یمن کی بنی ہوئی ایک چادر جو رنگین بھی ہوتی تھی، اس کے علاوہ کوئی رنگین کپڑا ہم استعمال نہیں کرتی تھی. یعنی بہت زیادہ شوق کلر فل کپڑے نہیں، اور ضروری نہیں کہ بلیک ہی ہو، نارمل کلرز کے کپڑے جن میں تھوڑی بہت اگر کوئی کڑھائی ہوگی، جیسے مثلا یہ شال لی ہوئی ہے میں نے، تو اس شال میں کہیں پٹی لگی ہوئی ہے، چھوٹی سی سیلف امبوز، اس میں تھوڑا کڑھائی کا کام ہے یا کچھ. لیکن ایک یہ ہے کہ پوری چادر بھری ہوئی ہو پھولوں سے یا کڑھائی سے، وہ نہیں لینی چاہیے. لیکن اگر چھوٹا موٹا کپڑوں میں کچھ لگا ہوا ہے، کوئی رنگ ہے، تو اس کی اجازت ہے. گوٹے کناری والے، تلے والے، وہ چوک کڑھائی والے، وہ کپڑے نہیں پہننے چاہیے. اور ہمیں عدت کے دنوں میں حیض کے غسل کے بعد گست اظفار خوشبو استعمال کرنے کی اجازت تھی، یعنی اس وقت صرف خوشبو استعمال کر، جیسے ڈیوڈرنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. وہ کیوں استعمال کرنے کی اجازت تھی؟ یعنی پیریڈز کے بعد نجاست وغیرہ کو دھو کر خوشبو لگانے کی اجازت تھی. کیوں؟ اس کی کیا وجہ تھی؟ یہ خوشبو کیوں لگانی چاہیے؟ یہ آپ سب سے متعلق بات ہے، اس لیے اس کو دہرا رہی ہوں اور اس کو ری انفورس کروانا چاہتی ہوں. جی تو پھر کوئی سنت پر عمل ہوتا ہے؟ اگر سب اس سنت پر عمل کریں تو جہاں کہیں بھی آپ بیٹھے ہیں، کمرے کے اندر کسی قسم کی سمیل وغیرہ نہیں ہو سکتی. اور خاص طور پر آپ لوگ جو قرآن کی مجلسوں میں حاضر ہوتے ہیں، اور تو اس میں خصوصی طور پر ایسے دنوں میں اپنے آپ کو اچھی طرح صاف کر کے ڈیوڈرنٹ وغیرہ یا جو بھی ہو اس سے صفائی کا اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ جہاں نجاست ہو، جہاں سمیل وغیرہ ہو، پھر وہاں فرشتے نہیں آتے. جی ہاں، اور خصوصاً پیریڈز کے بعد جب آپ عبادت کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور حاضر ہو رہے ہیں، تو آتا نا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. متطہر جو ہوتا ہے، تطہر باب تفاعل میں، بتکلف یعنی کوشش کر کے صفائی ستھرائی حاصل کرنا، یعنی صرف واش کرنا نہیں بلکہ اس پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے اہتمام کرنا. تو اہتمام ضروری ہے. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟
طہارت اور نظافت بہت ضروری ہے، اسپیشلی آپ دیکھیں کہ جب پیریڈس کے دنوں میں جو اسمیل ہوتی ہے نا، اس کی وجہ سے پاس بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں، ایک تو ان کو تکلیف پہنچتی ہے، اذا ہے نا، جی بالکل یہ اذا ہے، ایزا دینا بھی ہے، اور اسی طرح یہ کہ بہت ساری انسان کی جسم کے اندر جیسے آپ کہہ لیں کہ سکریشنز وغیرہ کی وجہ سے سکن کو اور دوسری ڈیزیزز لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے، تو یو ہیو ٹو بی کلین، اور یہ بہت کامن کانسیپٹ ہے کہ پیریڈز میں نہانا نہیں چاہیے، یہ اتنا زیادہ عام ہے کہ لڑکیاں بہت حیران ہوتی ہیں جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ نہائیں، تو وہ کہتے ہیں ہمیں تو منع کرتے ہیں بڑے کہ آپ نہ نہائیں، اور وہ اتنی پھر اسمیل آتی ہے کہ انسان بیٹھ نہیں سکتا پاس. صحیح. تو جو خوشبو عدت میں بھی لگانے کی اجازت ہے، یعنی عام خوشبو کی اجازت نہیں ہے لیکن اس مقصد کے لیے عدت کے دوران بھی خوشبو لگائی جا سکتی ہے، تو پھر وہ جو بغیر عدت کے ہیں ان کے لیے کیا حکم ہے؟ اور پھر انہوں نے روایت کیا اور ہمیں جنازے کے پیچھے چلنے سے منع کیا جاتا تھا. تو اگر اوور آل ان کی احادیث دیکھیں تو یہ ساری یعنی ایک موضوع سے متعلق ہے، زیادہ تر وہ ہے خواتین. ٹھیک ہے. ام عطیہ کہتی ہیں ہمیں جنازوں کے پیچھے جانے سے روکا گیا اور اس ممانعت میں ہم پر سختی نہیں کی گئی، یعنی 100% بین نہیں لگایا گیا، کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ جیسے کوئی فوت ہو گیا اور دفنانے کے لیے اس کو قبرستان لے گئے، اب اگر کوئی رشتے دار بعد میں پہنچے ہیں، دیر سے آئے ہیں اور میت جا چکی ہے، تو وہ اگر آخری دیکھنے کے لیے وہاں پر تھوڑی دیر کے لیے چلے جاتے ہیں تو یعنی رخصت کی بہرحال گنجائش موجود ہے، اگرچہ باقاعدہ سنت سمجھ کے یا ثواب سمجھ کے پیچھے جانا جو ہے یہ غلط ہے، اس طرح نہیں جانا چاہیے، اس سے منع کیا گیا. ویسے بھی عورتیں کمزور دل کی ہوتی ہیں اور اگر جنازوں میں ساتھ چل پڑے تو یہ مکسنگ ہوگی، اور دوسرے یہ ہے کہ وہ ہو سکتا بے ہوش ہو کے گر جائیں تو ایک اور چارپائی اٹھانی پڑے. ایک اور حدیث ہے ان کی، سنن نبی داؤد میں آتی ہے، ام عطیہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی، بیان کرتی ہیں کہ ہم طہر شروع ہو جانے کے بعد، طہر کس کو کہتے ہیں؟ پیریڈز کے بعد جو نہانا ہوتا ہے، پاک کرنا اپنے آپ کو، طہر شروع ہو جانے کے بعد میلا یا پیلا سا پانی آنے کو کچھ نہیں سمجھتی تھی، یعنی اس کو دوبارہ نہیں نہاتی تھی. مثلاً اگر کسی کے 5 دنوں کی عادت ہے اور 5 دن میں وہ اپنی عادت کے مطابق نہا چکی، نہانے کے بعد نماز بھی پڑھ لی، اور اس کے بعد دیکھا کہ کچھ ایسی ویٹنس ہے جس میں تھوڑا کلر بھی چینج ہے، یلوش ہے یا ہلکا سا براؤنش ہے، تو کہتے ہیں اس کو ہم کو کچھ کنسیڈر نہیں کرتے تھے، یہ پیریڈز نہیں ہوتے تھے، یعنی اس میں پھر وہم نہیں کرنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ویسے ہی کچھ اٹکا ہوا ہو اور پھر وہ بعد میں باہر آ گیا ہو، تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑے گا. جی ام عطیہ رضی اللہ عنہ کی اس حدیث کے بیان کرنے سے بہت سارے کنفیوژنز دور ہو جاتے ہیں جو لوگوں میں پائے جاتے ہیں طہارت کے حوالے سے. اکثر خواتین اس بارے میں پریشان ہی رہتی ہیں کہ وہ میں نہا چکی تھی، پھر اس کے بعد پھر یہ ہو گیا، تو اب کیا کیا جائے، پھر نماز چھوڑ دی جائے یا پھر نہایا جائے، اور خصوصاً سردیوں میں، اور اگر آپ ہاسٹل میں رہ رہے ہیں تو اور بھی مشکل. تو پھر اب اس سے اس بات کو پلے باندھ دیجیے. ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھیے کہ حضرت ام عطیہ نے صرف حدیث سن کے روایت ہی نہیں کر دی بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال بھی کیا، اچھی طرح مسئلے کو سمجھتی تھی. صحیح مسلم کی روایت ہے ام عطیہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن ہم نابالغ حائضہ اور پردہ نشین لڑکیوں کو نکلنے کا حکم دیا. بہرحال حائضہ نماز سے علیحدہ رہ کر بھلائی اور مسلمانوں کی دعا میں حاضر ہو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے جس کے پاس چادر نہ ہو، تو آپ نے فرمایا اس کی بہن اپنی چادر اس کو پہنا دے. یعنی انہوں نے اس مسئلے کی اہمیت کو سمجھا، تو پھر ان کے ذہن میں سوال آیا نا کہ اچھا اگر نکلنا اتنا ہی ضروری ہے اور اگر کسی کے پاس نکلنے کے لیے چادر نہیں ہے تو پھر کیا کیا جائے، پھر اس کے لیے تو اچھا ایکسکیوز ہے وہ گھر میں بیٹھ رہے. کہا نہیں وہ چادر کسی سے ادھاری لے لے، کوئی اور اس کو پہنا دے، لیکن وہ نکلے. ایک اور بات اس سے کیا پتہ چل رہی ہے کہ نکلنے کے لیے چادر ضروری. جی حفصہ بنت سیرین کہتی ہیں کہ ہم اپنی کنواری جوان بچیوں کو عیدگاہ جانے سے روکتی تھی، ہم نہیں جانے دیتے تھے. پھر جب ام عطیہ آئیں یعنی بصرہ میں آئیں تو میں نے ان سے سوال کیا، تو انہوں نے کہا میرے والد آپ پہ قربان ہوں، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ جوان لڑکیاں، پردہ نشین اور حائضہ عورتیں بھی باہر نکلیں اور خیر اور ایمان والوں کی دعاؤں میں شریک ہوں اور حائضہ عورت جائے نماز سے دور رہے. حفصہ کہتی ہیں میں نے پوچھا کیا حائضہ بھی، تو انہوں نے کہا کیا وہ عرفات میں اور فلاں فلاں جگہ نہیں جاتی، یعنی اگر ان مقدس مقامات میں، یعنی منا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں جاتی ہے
تو عیدگاہ بھی تو ایک میدان ہے، اس میں جانے میں کیا حرج ہے، وہاں کیوں نہ جائے؟ اور منا مزدلفہ میں کیا کرتے ہیں؟ جا کے دعائیں پڑھتے ہیں، تو وہاں بھی پیریڈز کی حالت میں سب دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں. حج ہو جاتا ہے یا نہیں کہ نہانے کے بعد دوبارہ عرفات جائیں، دوبارہ منا جائیں، دوبارہ مزدلفہ کو ہاتھ لگا کے آئیں؟ اگر یہ شرط لگا دی جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ آدھا کراؤڈ تو پھر واپس جا رہا ہوتا. تو کتنی سہولت رکھی، سوائے طواف کے باقی سب چیزوں کی رخصت ہے، سب کی اجازت ہے. یعنی پیریڈز کی حالت میں حج ہو جاتا ہے، اور حج بھی ایک اجتماعی عبادت ہے اور عید پڑھنا بھی ایک اجتماعی عبادت ہے. تو اجتماعی عبادت میں شریک ہونے کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا مجھے؟ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں کہ جی عورت کی نماز اس کے گھر میں بہت اچھی ہے تو گھر میں پڑھنی چاہیے. ہاں سال بھر پڑھیں گھر، لیکن کیا مقصد ہے اس کا؟ کیوں اجتماع میں شریک ہونا چاہیے؟ اجتماع میں شریک ہونے سے ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو چیزیں آپ کو نہیں آتی ہوتی آپ وہ بھی لرن کرتے ہیں عبادات کے حوالے سے، اور آپ کے ایمان میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یس. ابھی ریسنٹلی چونکہ میں نے حج کیا نا، تو آپ سوچ نہیں سکتی کہ صرف اپنے ساتھ اتنے سارے اور بہت سے لوگوں کو دیکھ کر، صرف دیکھ کر دل کی کیا حالت ہو جاتی ہے. یعنی ابھی کچھ کر نہیں رہے، صرف دیکھ رہے ہیں کہ چل رہے ہیں چل رہے ہیں، لوگ جا رہے ہیں جا رہے ہیں. اسی طرح جب طواف میں آپ اندر داخل ہو جاتے ہیں حرم کے، اگرچہ تھکے بھی پڑ رہے ہوتے ہیں اور مشکل بھی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن وہ جو ہر کوئی اپنی اپنی حال دہائی کر رہا ہوتا ہے، اس سے اتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. کوئی کسی طرح دعا کر رہا ہے، کوئی کسی طرح رو رہا ہے، کسی کو دیکھ کے خوشبو میں اضافہ ہوتا ہے، اور کسی کو دیکھ کر عبرت حاصل ہوتی ہے کہ ایسے نہیں کرنا. اور پھر جب دوسروں کو اپنے سے بہتر عبادت کرتے ہوئے انسان دیکھتا ہے، تو انسان کو اپنی حقیقت بھی نظر آتی ہے کہ میں کتنا پیچھے ہوں، میں کتنا کم کر رہا ہوں، اور لوگ مجھ سے کتنے آگے ہیں ان عبادات میں اور اچھے کاموں میں. جب ہم اکیلے ہی اپنی دنیا میں ہوتے ہیں نا، تو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتے ہیں، لیکن جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کا کیا بھاؤ ہے. جی آپ بولیے. جی جماعت پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے. جمعہ کا اسی لیے حکم دیا گیا ہے کہ جمعہ اکٹھے ہوتے ہیں اور اجتماعی طور پر عبادت کرتے ہیں. اٹ شوز دا یونٹی ایز ویل، جتنی زیادہ گیدرنگ ہوگی اتنی زیادہ یونٹی شو ہوگی، اور دوسروں پہ بھی اس کا امپریشن ہوتا ہے. جی بالکل. اور پچھلے بھی ایسی مجالس کو گھیر لیتے ہیں تو ایک خاص فیلنگ ہوتی ہے اس وقت، آپ کی چینج ہوتی ہے، آپ بلیسڈ فیل کرتے ہو اس وقت ان کی پریزنس کی وجہ سے. اور ہر ایک کی وائبز ہوتی ہے نا، جب بہت سارے لوگ ایمان سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، نیکی کے جذبے سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، چاہے وہ کچھ بھی نہ کہیں، ان کی وائبز آپ تک پہنچتی ہے تو آپ کے اندر بھی ایک طوفان برپا ہو جاتا ہے. جی جی ہاں، آخرت کا منظر یاد آتا ہے. اور جی اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یعنی کہ دینی شاعر میں سے ہے، اسٹرینتھ ملتی ہے ایمان والوں کو دیکھ کے، اور پھر یہ کہ ان کی دعائیں بھی ہمیں لگ رہی ہیں اور بالکل ہم ایک ہیں. بالکل. ٹو بی پارٹ آف دیٹ کراؤڈ. بالکل. کسی نے لکھا ہے کہ خوشبو عورت کے لیے کیا جائز ہے، جبکہ کہتے ہیں کہ اگر غیر مرد کو خوشبو آئے تو گناہ ہوتا ہے. پھیلنے والی خوشبو نہیں لگانی چاہیے، اور جب بازار آپ جا رہے ہوں اور کندھے سے کندھا ٹکرانے کا احتمال ہو، یا جیسے آپ طواف کرنے جا رہے ہیں، یا ابھی کراؤڈز کی بات ہو، اس وقت آپ کچھ نہیں لگائیں. لیکن آپ گھر میں ہیں، آپ علم کی مجلس میں، جیسے ہاسٹل میں ہیں، نیچے اتریں تو آپ کو کسی مرد سے تو ٹکراؤ نہیں ہو رہا، تو اس سے تو کوئی حرج نہیں. سارا وقت تو ہم مردوں میں نہیں ہوتے، تو جب جانا ہو اس وقت آپ کی ابایا پر نہ لگی ہو، آپ کے کپڑوں میں ایسی نہ لگی ہو کہ جو دوسرے تک پہنچے. جی خوشبو سے ریلیٹڈ نا، ہم لوگوں کے انڈو پاکستان میں کافی کانسیپٹ ہیں کہ ہم لوگ تھوڑی سی بھی خوشبو لگا لیں تو بڑا سمجھتے ہیں. جو عربز ہیں دے ہیو اے کلچر ان دیٹ، یعنی ان کی بالوں کی خوشبو اور ہوتی ہے. دے ہیو ڈفرنٹ فریگرنس فار ایچ اینڈ ایوری تھنگ، یعنی وہ بخور کرتے ہیں. اور مائی سسٹرز ساس، وہ ماشاء اللہ شی از 60+، اور وہ اپنے بالوں کو ابھی بھی بخور کرتی ہیں، یعنی بال دھونے کے بعد گیلے گیلے بالوں کو دھونی دینا. اور وہ خوشبو کی وہ والی کائنڈ ہوتی ہے جو آپ جب تک کسی کو ہگ نہیں کریں وہ آپ کو اسمیل نہیں آتی ہے، بٹ یو فیل سو فریش فار یور سیلف. آپ اپنے طور پر آپ کو خوشبو آتی رہتی ہے. تو ہم لوگ ہمیشہ اس کے اوپر ریسنٹلی میں آ رہی تھی دبئی سے لاسٹ ڈے پر،
تو جہاں الملا پلازا جہاں کلاسز ہوتی ہیں تو وہاں سے میں نیچے اتری تو کوئی ایک دوا چاہیے تھی، تو ہم گزر رہے تھے تو ایک خاتون کا بہت بڑا سا اسٹال تھا، تو اتنے تو جار رکھے ہوئے خوشبو کے نا، تو میں نے کہا کہ کیا چیزیں ہیں یار، تو میں نے اس سے پوچھا یہ کیا، تو کہنے لگی کہ یہ بالوں کی خوشبو ہے، اٹ واز ناٹ لکوڈ، اٹ واز ٹکیا میں ڈال دیتے ہیں جی، بام کی طرح، آپ سمجھے کہ بام کی طرح تھی، تو اس نے ہمیں کاغذ کے اوپر لگا کے دکھائی اور شاید وہ کاغذ کہیں ہو، اتنی اچھی اسمیل تھی، تو میں سوچنے لگی کہ اگر یہ سارا دن بالوں میں لگی رہے تو پھر کہاں سے اسمیل آئے، اور ہم لوگ تو کہ نہا کے اسے بال بند کر لیتے ہیں اور پھر ان کے اندر ویسے ہی گیلے بالوں کی اسمیل عجب سی ہوتی ہے، وہ پڑ جاتی ہے. استاذہ دے لائک ٹو بخور دیئر ڈریسز ایز ویل، وہ پورا ایک پنجرا سا ہوتا ہے اس کے اوپر رکھ کے پورے، اور وہ ایون کے وارڈ روب میں باقاعدہ بخور کیا جاتا ہے، اور وہ دھونے کے بعد بھی اس میں رہتی ہے، تو ہم لوگ وارڈ روب کھولے تو آپ دیکھیں اس میں سے کس قسم کی اسمیل آتی ہے، کانسیپٹ نہیں ہے نا صفائی کا، یعنی یہ جو عدت میں ہے نا کہ وہ تھوڑی سی خوشبو، وہ ہم لوگوں کو شاید وہ بھی زیادہ لگ رہی ہے، ان کے لیے تو وہ بہت ہی لیسٹ ہے، یعنی اس میں اپنے آمدنی کا ایک بڑا حصہ وہ لوگ خوشبو پر سپینڈ کرتے ہیں، انسان خود بھی اچھا فیل کرتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی ایک اچھی فیلنگ ہوتی. ایک اور روایت ہے، ابن سیرین کہتے ہیں ام عطیہ رضی اللہ عنہا جو کہ انصار کی ان خواتین میں سے ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی، وہ بصرہ میں اپنے ایک بیٹے کی تلاش میں آئیں، بس انہوں نے ہم سے یہ حدیث بیان کی کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کو غسل دے رہی تھی کہ آپ تشریف لائے اور فرمایا تین یا پانچ مرتبہ غسل دو، مناسب سمجھو تو اس سے بھی زیادہ دے سکتی ہوں. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جب غسل ہو گئے تو پھر اور زیادہ کیوں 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 زیادہ، پھر صفائی کی بات ہے نا، طہارت کی بات ہے، غسل پانی اور بیری کے پتوں سے ہونا چاہیے اور آخر میں کافور بھی استعمال کرنا چاہیے. محمد بن سیرین سے روایت ہے وہ ام عطیہ سے غسل میت کا طریقہ سیکھتے تھے، یعنی صرف پڑھتے نہیں تھے بلکہ طریقہ بھی سیکھتے، اور وہ پہلے دو مرتبہ بیری کے پانی سے غسل دیتے، تیسری مرتبہ کافور ملے پانی سے. حفصہ بنت سیرین کہتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو غسل دینے کے وقت ان سے فرمایا تھا کہ غسل داہنی طرف سے دو اور وضو کے اعضاء سے غسل کی ابتدا کرو. ام حزیل ام عطیہ سے روایت کرتی ہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے سر کے بال گوند کر ان کی تین چوٹیاں کی، ٹھیک ہے، جب وہ فوت ہو گئی. تو بہرحال ان سے بہت سے تابعین اور تبع تابعین نے، یعنی صحابہ بھی، تابعین اور تبع تابعین سبھی روایت کرتے ہیں، انہوں نے سب کو تعلیم دی ہے. جی آپ اس سے ہمیں نا امپورٹینس بھی شو ہوتی ہے کہ میت کو نہلانے کا طریقہ ہم سب کو آنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسپیشلی گئے تھے ان کو انسٹرکٹ کرنے کے لیے، تو دس از ناٹ سم تھنگ کہ ہم ہائر کریں لوگوں کو اور اپنے پیاروں کو ان کے حوالے کرنے کے آپ صاف کریں کہ نہ کریں جیسا تیسا کر کے دے دیں، دس از ویری امپورٹینٹ ٹو لرن. جی تو سادہ جیسے ہم لوگوں نے بات کی کہ عدت میں جب وہ سرما نہیں لگائیں گے اور کپڑوں کے حوالے سے اسپیسیفکیشنز بتا دی گئی، لیکن ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے کہ اس نے اگر ایک رنگ بھی پہنی ہوئی ہے ہاتھ میں یا پھر اس نے ناک میں نوز رنگ یا نوز پن پہنی ہے تو وہ بھی آ کے باقاعدہ اس کو اتروا دیتے ہیں. جی اتار دینا چاہیے، وہ سب چیز اتروا دی سب اتارنی چاہیے، چوڑیاں ہوں یا رنگ ہو یا کچھ بھی ہو اتار دینا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ زیور پہننے سے منع کیا گیا اس میں. اس سے ایک اور چیز بات سمجھ میں آ رہی ہے مجھے کہ پڑھتے ہوئے یا علم سیکھتے ہوئے اگر آپ کی لسننگ اچھی ہے یا اتنی توجہ ہو تو تب جا کے آپ اس قابل ہوتے ہیں کہ روایت کر سکیں کسی بات جی, کو بالکل. کیونکہ ہمیں عموماً لسننگ کا آرٹ نہیں آتا. ہاں جی جب لسننگ کے آرٹ میں ہمارے ناقص ہوتا ہے تو پھر جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ اثر بھی نہیں رکھتی اور خود بھی علم نہیں دے پاتے. بالکل.